नंबर 24, नमाज में बेजा हरकत करना, बेवजह हरकत करना नमाज में। ये क्या है? आदमी नमाज के लिए आया, हाथ बांधा, कान खुजा रहा, फिर नाक खुजा रहा, बारी बारी सारा। हाँ, क्या है ये? कितना ज़रा भी सब्र नहीं कि एक आदमी, बाज़ जो हनफी देवबंदी बरेलवी हजरात हैं वो कहते हैं इनको देखो नमाज में, यानी उनके यहाँ क्या है, उनके यहाँ लिमिट है उसकी। वो ये मानते हैं कि अगर एक रुकन में 3 मरतबा अगर उसने खुजाया तो नमाज ख़त्म हो जाती है, यानी 3 मरतबा हरकत अगर की नमाज ज़ाय हो जाती है। वो एक आध मरतबा बड़ी मुश्किल से करते हैं, उसके बाद नहीं करते नमाज बचाने के लिए। लेकिन हमारे यहाँ पर बाज़ उलमा का जैसे हम है कि ये इसकी कोई दलील नहीं है, तो इसका मतलब हम लोग क्या समझते हैं, 3 मरतबा में नमाज बातिल होने की दलील नहीं का मतलब 300 मरतबा भी अगर हरकत करे खुजाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ऐसा है नहीं, फ़र्क पड़ता है। आप 1 मरतबा भी बेवजह हरकत करें नमाज में फ़र्क पड़ता है। क्यों? इसलिए कि आपका ध्यान दूसरी तरफ चला गया, आपका ध्यान दूसरी तरफ गया। तो आपको चाहिए कि आप नमाज में बेजा हरकतें न करें। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, कामयाब हो गए ईमान वाले। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं। न सिर्फ ये कि नमाज पढ़ते हैं, बल्कि नमाज कैसे पढ़ते हैं? खुशू के साथ। खुशू के क्या माना है? पस्ती, सुकून। एक आदमी जो है सुकून वक़ार के साथ और तवाज़ु के साथ नमाज पढ़े, अकड़ के साथ नहीं। बाद लोगों को देखा गया नमाज में हाथ बांधते एकदम अकड़ के साथ खड़े हुए, पाँव फैला के। कोई दलील इसकी नहीं है, पाँव फैलाने की कोई दलील है नहीं है, कदम जोड़ने की दलील है। लेकिन अकेला है, खड़ा हुआ है मस्जिद के अंदर, कोई भी दूसरा नहीं है, पाँव फैला रहा है, इसकी कोई दलील नहीं है। ये सुन्नत नहीं है, साबित नहीं। एतदाल के साथ आदमी खड़ा हो, तवाज़ु के साथ आदमी खड़ा हो, ये नहीं कि सीना तान के आदमी खड़ा हो, नहीं। आदमी के अंदर पस्ती होना चाहिए, उसके अंदर झुकाव, यानी ये भी नहीं कि झुक के खड़ा हो रहा है, रुकू की तरह खड़ा हो रहा है, ये भी नहीं। लेकिन आदमी के अंदर, उसके दिल में ये हो कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने खड़ा हूँ। डर होना चाहिए, खौफ होना चाहिए उसके अंदर। तो तवाज़ु के साथ नमाज आदमी पढ़े। वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, खड़े हो अल्लाह के सामने। कैसे? क़ानितीन, फर्मा बरदार ग़ुलाम बन के खड़े हो अल्लाह के सामने। मालिक के सामने ग़ुलाम कैसे खड़ा होता है? अकड़ के साथ नहीं। मालिक के सामने आदमी कैसा ग़ुलाम? तवाज़ु के साथ खड़ा होता है। तो कामयाब हो गए ईमान वाले जो अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं। सूरह अल-मुमिनून की आयत है। इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, खाशिऊन, कहते हैं खाशिऊन का मतलब क्या है? खाइफून साकिनून। खाशिऊन का मतलब क्या है? खाइफून साकिनून, खौफ ज़दा और सुकून के साथ अल्लाह के सामने नमाज में खड़े होते हैं, खौफ के साथ और सुकून के साथ। और कहते हैं कि इब्न कसीर कहते हैं, वक़दा रुवी अन मुजाहिद वल हसन व क़तादा व ज़ुहरी, ऐसा ही मरवी है मुजाहिद, हसन बसरी और इसी तरह से क़तादा और ज़ुहरी से। तो इस रिवायत से और अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस फरमान से मालूम होता है कि नमाज में इंसान को सुकून से खड़ा होना चाहिए, तवाज़ु के साथ खड़ा होना चाहिए। बेजा हरकतें आदमी को नमाज में नहीं करना चाहिए। वाकई आदमी को कहीं ऐसा लग रहा है कि इसकी वजह से नमाज में खलल होगा, एक बार खुजाने के बाद रुक गया मामला, ठीक। लेकिन आदमी आज देखिए, अरबों को भी बाज़ लोगों को देखने में आता है कि कपड़े समेट रहे हैं, कभी ये सही कर रहे हैं, कभी वो सही। क्या ज़रूरत है तुझको? क्या ये अल्लाह देख रहा है कि यानी तेरे ठीक ठाक होना चाहिए तेरा जुब्बा, और तेरा जो है सर पे इमामा है वो भी ठीक होना चाहिए? क्यों वक्त ज़ाय मत कर, अल्लाह के सामने आजिज़ी की। आप देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी लैलतुल क़द्र के बाद वाली फ़जर। साहबी कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलामात जो बताई थी लैलतुल क़द्र की, उसमें एक अलामत ये थी कि उस रात बारिश होगी। हमने देखा मस्जिद के ऊपर जो साहिबान था, जो छत थी वो लकड़ियों वाली थी, और कोई ऐसी पक्की तो छत नहीं थी उस ज़माने में। बारिश हुई, मस्जिद के अंदर कीचड़ हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी।
اس زمانے میں مسجد میں کنکریاں تھیں، مٹی تھی، ہماری طرح قالین والی مسجدیں اس زمانے میں نہیں تھی. آپ نے نماز پڑھی اور نماز کے بعد جب آپ پھر کے بیٹھے جیسے امام کو بیٹھنا چاہیے، تو اس کے بعد دیکھا ہم نے کہ آپ کی پیشانی اور آپ کی ناک پر مٹی تھی. کیا مطلب؟ کیا اس سے سمجھا ہم کو؟ نماز میں بھی آپ نے اس کو صاف نہیں کیا. لیکن ہم لوگ کتنا خیال رکھتے اپنا، نماز میں ذرا بھی کچھ نہیں ہونا چاہیے. مٹی ذرا لگ گئی تو اس کو صاف کرنے کی فکر، گویا کہ اس کا فوٹو نکال کے بھیجنے والے نکاح کے لیے. آدمی کو نماز میں سکون اختیار کرنا چاہیے. یعنی اتنا بھی آپ نے صاف نہیں کیا، آپ کو معلوم ہے مٹی لگی ہوئی ہے، لیکن آپ نے نماز میں ناک پر کی پیشانی کی مٹی صاف کی نہیں، تو معلوم یہ ہوا کہ نہیں کرنا چاہیے. خواہ مخواہ کی حرکتیں مناسب نہیں ہے. سنت یہی ہے کہ آدمی سکون کے ساتھ نماز پڑھے. ہاں اگر ضرورت ہے تو حرکت کرے، یہ بھی ثابت ہے. جیسے آپ نے خود بتایا، سانپ بچھو اگر دیکھے تو آدمی کیا کرے؟ اس کو مارے، نماز میں بھی مارے، بچی بھی نماز پوری کرے. اس کے بعد اتنی ایکٹیویٹیز سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اگر کوئی کراس کر رہا ہے اس کو روکے، یہ بھی حرکت ہے کہ نہیں؟ کر سکتا ہے. کوئی سلام کرتا ہے نماز کے باہر سے کوئی آپ کو، اور آپ نماز میں، تو کیا کریں گے؟ آپ ہاتھ کے اشارے سے اس کو جواب دیں گے، زبان سے نہیں. وعلیکم السلام، اچھا ایسا نہیں، بلکہ آپ کیا کریں گے؟ ہاتھ آپ کا مان لیجیے باندھا ہوا تو آپ اس طرح سے ہاتھ کریں گے، ہتھیلی زمین کی طرف اور اس کی پشت جو ہے آسمان کی طرف، ایسا آپ اس کا جواب دیں گے. تو نماز میں بعض حرکات ہیں ضرورت کے وقت میں، لیکن بے جا حرکت، بلا سبب حرکت نہیں ہے. مثلا آپ نماز میں ہیں اور آپ کی جیب میں آپ کا موبائل ہے اور آپ نے اس کو سائلنٹ نہیں کیا ہے، اور عصر کی نماز ہے اور آپ کی ٹون بہت ڈسکو ہے. ہاں، کتنے لوگ ہیں جن کے موبائل میں کیسی ہے، گانے بجانے کی میوزک ہوتی ہے. جب بھی فون آیا ڈسکو. کیا آپ مطلب لوگوں کو ناچنے کی دعوت دے رہے ہیں؟ کیا دے رہے ہیں دعوت؟ حرام ہے یہ، حرام ہے. مسجد کے باہر بھی، بیت الخلاء میں بھی حرام ہے. وہ ایک آدمی گانے کا ٹون رکھتا ہے اپنے موبائل میں، بیت الخلاء میں بھی حرام ہے. وہ آپ مسجد میں اس کو لا رہے ہیں. اب ہوتا کیا ہے، بعض اوقات بیچارہ وہ غریب کبھی آتا نہیں نماز کو، آ گیا اور موبائل ایسا بج رہا، پوری ہر اعتبار سے بج رہا. وہ بھی ایسا چائنا کا موبائل ہے، آخری سب تک آواز جائے، اور امام صاحب کے پیچھے ہی کھڑا ہے. آج پڑھوں گا میں، کبھی آتا نہیں، آج تو پہلی سب میں پڑھوں گا، میں سب سے پہلے آیا ہوں. اب پوری نماز میں امام صاحب، اور کبھی کبھی تو جہری نماز ہوتی ہے. اچھا وہ بند بھی نہیں کرتا، جو چل رہا ہے، اور جو فون کر رہا ہے وہ بہت بزی، سیریسلی فون کر رہا ہے، ایک کے بعد ایک کال کرتا چلا جا رہا ہے، اور وہ میوزک بجتی جا رہی ہے اور وہ بند کرتا نہیں. کیا سمجھتا ہے؟ نماز میں حرکت کرنا ٹھیک نہیں ہے. ایسی حرکت کرنا صحیح ہے؟ نماز میں وہ موبائل نکالے اور اس کو کیا کرے؟ سائلنٹ کرے، بند کرے، توڑے، جو بھی کرنا ہے اس کو کرے، لیکن اس کا آواز اس کی بند کرے اور جیب میں ڈالے. یہ حرکت اس کے لیے نہ صرف جائز ہے بلکہ واجب ہے. سمجھ میں آئی بات؟ کیونکہ یہ منکر ہے، اس کی وجہ سے نہ صرف اس کی بلکہ دوسروں کی بھی نماز خراب ہو رہی ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کے کھڑے ہوئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے رات میں. ابن عباس نوجوان کم عمر بچے تھے، آ کے کھڑے ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیفٹ میں. مقتدی کہاں کھڑا ہوگا؟ رائٹ میں. وہ کہاں کھڑے ہوئے؟ لیفٹ میں. آپ نے نماز میں اپنے ہاتھ سے پکڑ کے پیچھے سے ان کو اپنے دائیں طرف لیا. تو معلوم کیا ہوا؟ نماز میں اگر کوئی منکر واقع ہوتا ہے جو نماز ہی سے متعلق ہو، نماز ہی میں حرکت سے اس کی اصلاح کی جا سکتی ہے. تو موبائل آپ کو نماز ہی میں کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، لیکن پورے واٹس ایپ چیک نہ کریں. چلو بھائی، معلوم پڑ گیا اپنے کو نماز میں جائز ہے، تو پورے دیکھ کر کس کس کا میسج ہے، پھر اس کو میسج بھی کر رہے ہیں کہ آئی ایم ان صلاح، کال یو لیٹر. نہیں، صحیح نہیں ہے. بس آپ کو بند کر دینا، رکھ دینا اس کو. ٹھیک؟ تو یہ نماز میں حرکت سے متعلق ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہ رأى رجلا يحرك الحصى بيده وهو في الصلاة. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک آدمی کو دیکھا جو نماز میں ہے اور نماز میں کنکریوں کو حرکت دے رہا ہے، کنکریوں سے کھیل رہا ہے. کیونکہ مسجد میں اس زمانے میں کیا ہوتی تھی؟ کنکریاں. اتحیات میں بیٹھا ہوگا اور کنکریاں کھیل رہا ہے. بعض اوقات لوگوں کو
ایک کمپلسیو ڈس آرڈر ہوتا ہے. تو فلما انصرف قال له عبد اللہ، جب وہ نماز سے فارغ ہوا تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا لا تحرک الحصى وانت في الصلاة فان ذلك من الشیطان. کہا کہ نماز میں جب تو ہو تو نماز میں کنکریوں کو الٹ پلٹ مت، اس لیے کہ یہ شیطان کی طرف سے ہے، یعنی یہ شیطان کے اثر سے ہے، یہ چیز صحیح نہیں ہے. تو نماز میں کنکریاں پلٹنا یا اسی طرح سے کپڑے الٹنا پلٹنا، اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں، یا داڑھی مسلسل صحیح کرتے رہنا، کنگھی داڑھی میں کرتے رہنا نماز میں، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو، یہ چیز صحیح نہیں ہے، مناسب نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کیا کہا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنَ الشَّيْطَانِ، یہ شیطان کی طرف سے ہے، یہ شیطان کا اثر ہے، چاہتا ہے کہ تم اللہ کی بجائے مخلوق میں مشغول ہو جاؤ. نماز میں کس کی طرف آدمی کو مشغول ہونا چاہیے؟ ان فی الصلاۃ لشغلا، نماز مشغول ہونے کی چیز ہے، نماز میں کسی اور چیز میں مشغول ہونا صحیح نہیں ہے. اس حدیث کو امام النسائی نے روایت کیا ہے اور امام ابن حبان نے بھی اس کو روایت کیا ہے.